محمد کے جیسی، اور صورت میں جو مرتضی ہے جس کو مادر ملی فاطمہ سی، اور نانا ملا مصطفیٰ ہے فاطمہ کا ہے پہلا ستارہ، سب کا جو دوسرا رہنما ہے وہ یقین حسن مجتبیٰ ہے، وہ یقین حسن مجتبیٰ ہے، وہ یقین حسن مجتبیٰ ہے، یقین حسن مجتبیٰ ہے۔